أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سورة بقرة آيات نمبر 245-245 کا ترجمہ. من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا فيضاعفه له أضعافا كثيرة. کوئی ہے کہ اللہ کو قرض حسنا دے کہ وہ اس کے بدلے اس کو کئی حصے زیادہ دے گا. من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا فيضاعفه له اضعافا كثيرا. کوئی ہے کہ اللہ کو قرض حسنا دے کہ وہ اس کے بدلے اس کو کئی حصے زیادہ دے گا. والله يقبض ويبسط. اور اللہ ہی روزی کو تنگ کرتا اور وہی اسے کشادہ کرتا ہے. والله يقبض ويبسط. اور اللہ ہی روزی کو تنگ کرتا اور وہی اسے کشادہ کرتا ہے. وإليه ترجعون. اور تم اسی کی طرف لوٹ کر جاؤ گے. وإليه ترجعون. اور تم اسی کی طرف لوٹ کر جاؤ گے. بے شک. ماذا الذي يقرض الله قرضا حسنا فيضاعفه له اضعافا كثيرة. والله يقبض ويبسط وإليه ترجعون. بے شک تم میں کون ہے جو اللہ کو قرض حسنا دے تاکہ اللہ اسے کئی گنا بڑھا چڑھا کر واپس کرے. گھٹانا بھی اللہ کے اختیار میں ہے اور بڑھانا بھی, اور اسی کی طرف تمہیں پلٹ کر جانا ہے. بے شک. اللهم صل على محمد النبي الأمي وعلى آله وسلم تسليما. آمين. اللهم أعني على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. آمين. اللهم إني على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. آمين. الحمد لله على كل حال. آمين. يا أليم يا حليم يا ألي يا عظيم. يا الله ہمارے اہل خانہ اور اولاد کو نیک بنا. آمین. یا اللہ ہمارے رزق میں کوشادگی عطا فرما. آمین. ملک پاکستان کی حفاظت فرما. آمین. صلی اللہ علیہ وآلہ وصحابہ وأهل بيته أجمعين. آمين. جزاك الله. 9417. الله أكبر.